ہم نے اعلان کر رکھا ہے آل پاکستان سنی کانفرنس، اور چونکہ یہ جو کرونا کا رونا رویا جا رہا ہے اس سے کافی لوگوں کو شکوک و شبہات بھی پیدا ہو رہے ہیں اور کئی فون بھی آ رہے ہیں، تو میں لائیو یہ اعلان کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ 21 مارچ کو لاہور داتا کے دیش میں صراط مستقیم یونیورسٹی گراؤنڈ لکھو ڈیر پر واقع ہے، اور انشاءاللہ نماز مغرب کے بعد 21 مارچ کو آل پاکستان سنی کانفرنس منعقد ہوگی انشاءاللہ. اور اس سلسلہ میں حکومت کا اگر معاملہ گارنٹی کا ہے تو میں سب کی گارنٹی دوں گا، میں گارنٹی دوں گا، میں توحید پرست ہوں، مجھے پتا ہے کہ رب کے اذن کے بغیر کوئی پر نہیں مار سکتا، بندہ کو کیسے مار جائے، تو میں گارنٹی لکھ کر دوں گا کہ اگر اس اجتماع کی وجہ سے کسی ایک کو بھی کرونا لگ جائے تو مجھے پھانسی دے دی جائے. میں تو پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اب بھی کہہ رہا ہوں، اصل یہ وقت تھا امتیاز کا کہ ایمان والوں میں اور غیر مومنوں میں فرق کیا ہے، یہ گھڑی تھی کہ ایمان کی قوت کتنی ہے، ایمان کی پاور کیا ہے، توحید کا عقیدہ کیا ہے. اگر بت پرست بھی گرے اور ساتھ ہم بھی گرے کہ یہ بھی بند وہ بھی بند سب کچھ بند، تو ارے موت کے فرشتے کو رو کون سکتا ہے؟ کیا گارنٹی ہے کہ دفتر بند ہوں گے، حال بند ہوں گے، اجتماع بند ہوں گے، سکول بند ہوں گے، تو جو گھر بیٹھے ہیں ان تک کرونا نہیں پہنچے گا؟ اگر پہنچنا ہے تو وہاں بھی پہنچ جانا ہے، نہیں پہنچنا تو کہیں بھی نہیں پہنچنا، بس بات ختم. ہاں احتیاط کرتے رہو، باوضو رہو، دعائیں مانگتے رہو اور مسجدیں کھلی رکھو. بلکہ میں تو حرم کے مفتیوں کو کہہ چکا ہوں، یہ تو بیماروں کا زیادہ حق ہے کہ انہیں دارالشفا میں جگہ دی جائے. مکہ دارالشفا ہے، مدینہ دارالشفا ہے، اور وہاں بیمار کا زیادہ حق ہے کہ انہیں طواف کرنے دو، انہیں دعائیں مانگنے دو، انہیں کعبے کا دیدار کرنے دو. یہ ناداں پڑ گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. یہ کرونا کوئی پہلی بار آیا ہے، اللہ کی آزمائشیں بڑی بڑی آتی رہی ہیں، اور یوں آگے لگ کے بھاگنے سے یہ کوئی چھوڑے گا کسی کو کہ چلو 5 اپریل تک تو کرونا کا مسئلہ، پھر آگے کرونا کو کہیں بند کر لیں گے یا ملک الموت کوئی پالیسی بدل لے گا؟ تو ایسا تو ہے ہی نہیں. تو اس بنیاد پر ہاں احتیاط کرنا، علاج کرنا، وہ شریعت ہے، وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، مگر یوں لیٹ جانا یہ تو بہت بڑی شرمندگی ہے. پر کافر لیٹ گئے تو لیٹ گئے، ان کا یقین نہیں اور ہمارا ایٹم بم سے بھی زبردست یقین ہے. کسی کا ہاتھ کسی کو نہ لگے، یہ کہاں کہاں پابندی ہوگی؟ 10 بندے نہ کٹے ہوں تو کیا بسیں بھی بند ہو جائیں گی، ٹرینیں بھی بند ہوں گی، جہاز بھی بند ہوں گے، بازار بھی بند ہوں گے؟ اور اگر یہ ترقی کر کے یہ بند کریں گے تو پھر اندر پنجروں میں بندے تو خود ہی بیمار ویسے ہی ہو جائیں گے، اندر گھر فارغ بیٹھ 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 کے، تو وہ تو آپس میں جھگڑیں گے، لڑیں گے، اور نقصان جو ویسے ہے معیشت کا وہ کتنا ہوگا؟ تو پتہ نہیں ان کو کس نے یہ مشورہ دیا، سب کچھ بند، سب کچھ بند. اگر انہوں نے سٹینڈ نہ لیا تو پھر قبر تک ہی جانا پڑے گا ان کو، کہاں بچیں گے؟ یعنی جس بیس پر بند کر رہے ہیں سب کچھ، اس پہ تو پھر قبر کے سوا کوئی نہیں، اور قبر میں پھر دفن کے لحاظ سے بھی جو لوگوں کو انہوں نے ڈرایا ہوا ہے کہ انسان دفن نہیں کرنا، پتہ نہیں کوئی بم بلاسٹ ہونے لگا ہے، دور دور رسے ڈال کے کھڑے ہیں، دور دور کھڑے ہیں، کیا ہونے لگا ہے؟ کرونا والا بندہ دفن کرنے لگے ہیں، قریب نہیں جانا کہ جراثیم لگ جائیں گے، اور اوپر جو ہے وہ سپرے کیا جا رہا ہے.
تو چلو غیر مسلم تو غیر مسلم ہے، انہیں تو ایسا کرنا ہے، ان میں ایمان نہیں، یقین نہیں، اللہ پر بھروسہ نہیں، تقدیر پر ایمان نہیں، اور ہم تو تقدیر پہ ایمان والے ہیں، اور ہم بھی ان کے پیچھے آنکھیں بند کر کے چلتے جائیں تو یہ ہرگز درست نہیں ہے۔